अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में 3 नई खुशखबरें लिए आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान खुशामदीद कहता है। सबसे पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान की मुसलसल बढ़ती हुई फॉरेन रेमिटेंसेस हैं, जिसके अंदर इस साल के दौरान 10% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और उम्मीद है इंशाल्लाह हम इस दफ़ा 31 अरब डॉलर्स का टारगेट अचीव करने की बजाय 32 अरब डॉलर्स इंशाल्लाह टच करेंगे। आज की दूसरी खुशखबरी, कराची के अंदर शुरू किया जाने वाला एक नया इंडस्ट्रियल पार्क है। 1500 एकड़ का ये बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क जो है, इसके लिए 7 अरब रुपए रख दिए गए हैं इसके डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। आज उस इंडस्ट्रियल पार्क को डिस्कस करेंगे जिसकी वजह से कराची के अंदर लाखों नई नौकरियां पैदा होने जा रही हैं, क्योंकि कराची पाकिस्तान का ना सिर्फ टैक्स कलेक्ट करने वाला सबसे बड़ा हब है, बल्कि एक्सपोर्ट्स करने वाला भी सबसे बड़ा शहर है। और आज की तीसरी और आखिरी खुशखबरी बहुत आम है कि पाकिस्तान ने नेशनल क्वालिटी पॉलिसी वो मंजूर की, जिसके तहत पाकिस्तान में बनने वाली, इस्तेमाल होने वाली और एक्सपोर्ट होने वाली 166 मसनूआत जैसे फ्रिज, माइक्रोवेव, पीने का दूध, इन तमाम चीज़ों के स्टैंडर्ड्स जो हैं उनको लिख कर उनको नोटिफाई कर दिया गया है। यानी कि ये तमाम अशियाँ एक ख़ास मेयार से कम पर तैयार नहीं हो सकती। अगर होंगी तो उस इदारे के खिलाफ अब बाकायदा कानूनी चाराजोई की जा सकती है। ये बहुत आम है, इसको प्रोग्राम के आखिर से डिस्कस करेंगे। पहले चलते हैं पाकिस्तान की रेमिटेंसेस की जानब, जो कि अगस्त के महीने में 2 अरब 66 करोड़ डॉलर्स रही और ये गुज़िश्ता एक दिहाई के दौरान अगस्त के महीने में हाईएस्ट रेमिटेंसेस हैं, क्योंकि 10 सालों में इससे ज़्यादा रेमिटेंसेस आई ही नहीं। अगर 2 माह की बात की जाए, जुलाई और अगस्त, जो कि मौजूदा रवा मालियाती साल के हैं, तो उसके अंदर पाकिस्तान ने 5 अरब 36 करोड़ डॉलर्स फॉरेन रेमिटेंसेस से कमाए हैं और ये 10% का इजाफा बनता है। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने 29.3 अरब डॉलर्स फॉरेन रेमिटेंसेस से कमाए थे। अगर 10% का इजाफा इसके ऊपर ऐड किया जाए तो उम्मीद है इंशाल्लाह पाकिस्तान इस साल 3 अरब डॉलर्स ज़्यादा कमाएगा। हमारा इस साल टारगेट तो है 31 अरब डॉलर्स का, लेकिन अगर 29 अरब डॉलर्स के अंदर 3 अरब डॉलर्स हम मज़ीद ऐड कर लें, जो 10% का इंक्रीज़ है, तो इंशाल्लाह हम 32 अरब डॉलर्स फॉरेन रेमिटेंसेस से कमाएंगे। अब जो पाकिस्तान में रेमिटेंसेस आ रही है, ये मुसलसल 15 माह से 2 अरब डॉलर से ज़ायद है। इसका मतलब है इंशाल्लाह ये सस्टेनेबल रहेगा मामला। और अगर हम बात करें गुज़िश्ता 6 माह की, तो ये मुसलसल 2.5 अरब डॉलर से ज़ायद रह रही हैं। इसका मतलब है इसमें फ्लक्चुएशन नहीं आ रही। जो बहुत सारे माहिरीन का ख्याल था कि कोविड के बाद जब रिस्ट्रिक्शंस खुलेंगी, एयर ट्रैवल खुलेगा तो एकदम पाकिस्तान की रेमिटेंसेस कम हो जाएंगी, वैसा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुआ। 50% तो रिस्ट्रिक्शंस खत्म हो चुकी हैं, बिजनेसेस खुल गए हैं, फॉरेन फ्लाइट्स भी खुल गई हैं। तो अब उम्मीद है इंशाल्लाह पाकिस्तान इस बेंचमार्क को ना सिर्फ सस्टेन रखेगा बल्कि इससे ऊपर जाएगा। उसके बाद अगर देखें तो सऊदी अरब सबसे आगे है, जिसने 2 महीने के अंदर पाकिस्तान में 694 मिलियन डॉलर्स भिजवाए। ये सारे ओवरसीज़ ने भिजवाए हमारे पाकिस्तानियों ने। यूएई दूसरे नंबर पे है, जहाँ के पाकिस्तानियों ने 512 मिलियन डॉलर्स भिजवाए। फिर बारी आती है यूके की। यूके पहले दूर हुआ करता था, अब यूके ने अपनी रैंकिंग बेहतर की है। वहाँ के पाकिस्तानी अब लीगल चैनल से ज़्यादा पैसे भेज रहे हैं, तो 353 मिलियन डॉलर्स यूके में मुकीम पाकिस्तानियों ने भेजे और अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी ने 279 मिलियन डॉलर्स जो हैं वो पाकिस्तान भिजवाए हैं। तो नाजरीन, ये पाकिस्तान के अंदर एक बहुत अच्छी चेंज आ रही है कि लोग अब हवाला हुंडी के ज़रिए पैसे भिजवाने की बजाय लीगल चैनल से भिजवा रहे हैं। हाँ, यहाँ एक बहुत बड़ा मसला ये है कि जो पैसे भिजवाने की फ़ीस है रेमिटेंसेस की, वो बहुत ज़्यादा है। हुकूमत को उस सिलसिले में टेक्नोलॉजी से मदद लेनी चाहिए, हुकूमत को उस सिलसिले में ब्लॉकचेन से मदद लेनी चाहिए, हुकूमत को अगर हो सके तो क्रिप्टो से मदद लेनी चाहिए, ताकि हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत मेहनत से पैसा कमाते हैं और पाकिस्तान भिजवाते हैं, उनके ऊपर बैंक फ़ीस की मद में, जो हमारी मनी एक्सचेंज है उनकी फ़ीस की मद में बहुत अच्छी खासी रकम कटती है और पाकिस्तान को भी उस रकम के ना आने का नुकसान होता है। कि लेट्स सपोज अगर 29 अरब डॉलर्स पाकिस्तान में आए हैं, तो मे भी इसके ऊपर तकरीबन पाकिस्तानियों ने 500 मिलियन डॉलर्स फीसेस दी हों जो बाहर ही रह गई। उसको कम करने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत को सर जोड़कर फौरी तौर पर मेहनत करनी चाहिए। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी आम खुशखबरी की तरफ। वो है कराची, जो पाकिस्तान से एक्सपोर्ट्स का सबसे बड़ा हब है। देखा जाए तो पूरे मुल्क के जितनी एक्सपोर्ट्स हैं उसमें से 50% कराची से होती हैं। तकरीबन 14 अरब डॉलर का एक्सपोर्ट कराची का शहर करता है।
اب اس شہر میں انڈسٹریل پلاٹس کی بہت قلت ہے، اور جو انڈسٹریل پلاٹس ہیں وہ انویسٹرز نے لے کر ڈمپ کیے ہوئے ہیں، ان کی قیمتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں۔ تو نیا انویسٹر آ کر اگر فیکٹری لگانا چاہتا ہے تو اس کو اس قدر مہنگا انڈسٹریل پلاٹ ملتا ہے کہ فیکٹری اس کے لیے وائبل نہیں رہتی۔ تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت نے ایک تو جو پاکستان سٹیل ملز ہے اس کی 1500 ایکڑ اراضی جو ہے وہ ایک نئے انڈسٹریل پارک کے لیے مختص کر دی ہے، جس کا نام ہے جناح انڈسٹریل پارک۔ ویسے ایک قائد اعظم انڈسٹریل پارک بھی ہے، وہ ہے لاہور کے اندر، جو قائد اعظم بزنس پارک کہلاتا ہے، شیخپورہ روڈ کے اوپر۔ یہ جناح انڈسٹریل پارک ہے، یہ سٹیل مل کی زمین کے اوپر 1500 ایکڑ زمین اس کے لیے مختص کی گئی ہے، اور بجٹ میں 7 ارب روپے رکھے گئے ہیں یہاں پر روڈ انفراسٹرکچر کے لیے، سیوریج کے لیے، پانی کے لیے، گیس کے لیے، سیکورٹی کے لیے، اور یہ اسی سال میں امید ہے اس کی تکمیل ہو جائے گی۔ اور اس میں ایک اہم چیز حکومت ایڈ کر رہی ہے دیگر تمام جو نئے انڈسٹریل پارکس کی طرح، کہ اب وہاں پر آپ زمین خرید نہیں سکیں گے، اب وہاں پر آپ 40-50 سال کے لیے زمین لیز پر لیں گے۔ اس کا ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ جو فورن کمپنیز آئیں گی وہ لیز پہ لی زمین پر رہیں گی، تو وہ جو زمین خرید کر ہمیں خوف ہوتا ہے کہ چائنا پاکستان پہ قبضہ کر لے گا، وہ نہیں ہوگا۔ اور دوسرا، یہ جو لوگ پلاٹس، انڈسٹریل پلاٹس کے اندر بھی انویسٹر بن جاتے ہیں، فیکٹری لگانی نہیں ہوتی، پلاٹ لے کر رکھ لیتے ہیں، اور جینون انویسٹر فیکٹری نہیں لگا پاتا، وہ کام ختم ہوگا۔ اگر کوئی شخص اپنے لیے ہوئے پلاٹ کے اوپر 2-3 سال کے اندر فیکٹری نہیں لگاتا جو اس کے ساتھ شروع میں معاہدہ کیا ہوگا، تو حکومت اس پلاٹ کو کینسل کر سکے گی، قانونی طور پر حکومت تگڑی ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ حکومت نے ایک سندھ حکومت کا ڈھابے جی اسپیشل اکنامک زون ہے، میجر اس کے اندر کنٹریبیوشن سندھ حکومت کا، لیکن وفاق اس کے اندر 5 ارب روپے ڈال رہا ہے اس کے اندر گیس اور بجلی پہنچانے کے ساتھ ساتھ دیگر انفراسٹرکچر دینے کے لیے۔ یہ جو دھابے جی اسپیشل اکنامک زون ہے یہ 1530 ایکڑ پر ہے، اور یہ جو چائنا کے تحت بننے والے 4 اسپیشل اکنامک زون جو شروع میں بننے ہیں، ویسے 9 ہیں، تو اس میں سے تیسرا جو ہے یہ دھابے جی اسپیشل اکنامک زون ہے۔ یہ سست روی کا شکار تھا، پنجاب نے اپنا کام کر لیا، کے پی نے اپنا کام کر لیا، دونوں انڈسٹریل زونز کے اندر باقاعدہ ملینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں۔ ہم گاہے بگاہے آپ کو ویڈیوز کے ذریعے بتاتے رہتے ہیں دھابے جی بہت سلو ہے سندھ حکومت کی طرح، تو اب وفاقی حکومت اس کو اپنی ذمہ داری سمجھ کے، قومی ذمہ داری، اس کے اندر 5 ارب روپے انویسٹ کر رہی ہے۔ تو امید ہے کہ یہ بھی اسی سال 2021 اور 22 کے جو فائنینشیل ایئر ہے اس کے اندر مکمل ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں تیسری اہم پالیسی۔ پاکستان کے اندر جو ہم سمجھتے ہیں گھٹیا کوالٹی کی چیزیں بنتی ہیں، اس کی بڑی وجہ یہ کہ نیشنل سطح پر کوئی کوالٹی پالیسی نہیں تھی ہمارے پاس۔ تو اب حکومت نے نیشنل کوالٹی پالیسی 2021 منظور کی ہے، جس کے تحت 166 ایسی اشیاء جو یا تو پاکستان میں استعمال ہوتی ہیں، یا پاکستان میں امپورٹ ہوتی ہیں، یا پاکستان سے بن کے ایکسپورٹ ہوتی ہیں، ان تینوں صورتوں میں ان اشیاء کے خاص سٹینڈرڈز ہوں گے، کم از کم اس سے کم سٹینڈرڈ پہ یہ اشیاء نہ پاکستان میں بنائی جا سکیں گی، نہ امپورٹ کی جا سکیں گی، نہ استعمال کی جا سکیں گی، اور نہ یہاں سے ایکسپورٹ کی جا سکیں گی۔ مثلا مائکرو ویو اوون ہو گیا، آپ کا فریج ہو گیا، آپ کا اے سی ہو گیا، آپ کے جو بٹن ہوتے ہیں الیکٹرسٹی کے، ان کے تمام سٹینڈرڈ جو ہیں وہ طے کر دیے گئے ہیں۔ آپ یہ جو ہماری پاکستان سٹینڈرڈز کی جو ویب سائٹ ہے اس کا لنک میں ہم ڈال رہے ہیں، وہاں پر جا کر اس کو ڈیٹیل میں جان سکتے ہیں کہ کس پروڈکٹ کی کیا کیا تفصیلات یا کیا کم از کم ریکوائرمنٹس حکومت نے طے کی ہیں۔ اس کے علاوہ بچوں کے پینے کے دودھ کا کم از کم معیار طے کر دیا گیا ہے، اس سے کم کا معیار بنایا نہیں آ سکتا، اور جو کم از کم معیار ہے ان تمام اشیاء کا وہ انٹرنیشنل لیول پر ایک سٹینڈرڈ معیار ہے، اس سے آپ بہتر چیز بنا سکتے ہیں، اس سے کم تر نہیں بنا سکتے۔ پھر گاڑیوں کے ٹائرز ہو گئے، پینٹ جو ہوتا ہے گھروں میں استعمال ہونے والا ہر جگہ، اس پینٹ کا معیار طے کر دیا گیا۔ پھر سیمنٹ کا معیار، صابن کا، چائے کا، آئل کا، شہد کا، گیزرز جو بنتے ہیں، پہلے یہ ہوتا تھا کہ گیزر کے اندر گیس بہت زیادہ استعمال ہوتی تھی اور اس کی ہیٹنگ کی جو کیپیسٹی تھی وہ کم تھی، اب اس کو بھی اسٹینڈرڈائز کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں نہ صرف گیس کی بچت ہوگی، بجلی کے اور الیکٹرسٹی سے چلنے والے تمام اشیاء جو ہیں ان کا اسٹینڈرڈ مینٹین ہوا ہے، تو ہم کم بجلی سے زیادہ فائدہ لے سکیں گے۔ تو یہ بہت اہم پالیسی ہے جس کو آج سے کم از کم 20 سال پہلے بن جانا چاہیے تھا۔ ہمارے سابق حکمرانوں کو شاید ٹائم نہیں تھا، چلیں اب یہ اسٹینڈرڈز بن گئے ہیں، اب جو ان پہ عمل نہیں کرے گا اس کے خلاف حکومت بھی اور عام صارفین میں اور آپ بھی عدالتوں میں جا کر، مختلف فورمز پہ جا کر مقدمات درج کروا کے ان کو اس چیز کے اوپر مجبور کر سکیں گے کہ وہ پاکستان میں وہ چیز انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے اس مطابق بنائیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نگہبان۔